बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीन उद्दीन खान फंस गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बहुत ही बड़ी आम खबर आई है, उसकी तफसील इस वीडियो में आपके सामने रखनी है। कुरम मुआहदा तय पा गया था, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने बहुत इसके अंदर रोल प्ले किया, लेकिन आज वहां पर इस मुआहदे को न सिर्फ सबोताज किया गया है बल्कि जो हमला हुआ है उसके अंदर डिप्टी कमिश्नर समेत 7 अफराद जख्मी हुए हैं। ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, काफिले कहाँ पहुंचे हैं, उसकी डिटेल आपके सामने रखनी है। इमरान खान का 190 मिलियन पाउंड केस का जो फैसला है वो एक मरतबा फिर बगैर लटक गया है और इसकी वजूहात जो है वो नए जजेस की तैनाती भी बताई जा रही है। उन्हें क्या जा रहा है, इस हवाले से भी आम तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। 26वीं आईनी तरमीम हुई और उसके बाद हमने देखा नए जजेस की तैनाती का सिलसिला बड़ा और बगैर एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत इस पूरे मामले के अंदर इन्वॉल्व है। ऐसे जजेस की तैनाती हो रही है, ऐसे नाम आए हैं जो बड़े मुतनाज़े हैं। जुडिशल कमीशन का इजलास 17 जनवरी को तलब कर लिया गया और उसके अंदर इन नामों पर गौर भी होना है। लेकिन मामला वही है कि अदलिया को हमेशा आज़ाद होना चाहिए, आज़ाद फैसले देने चाहिए। पहले अगरचे बहुत सारे जो जजेस हैं उन पर मुख्तलिफ तरह के इल्ज़ामात लगते रहे हैं, लेकिन कभी भी इस तरह के जो मामलात हैं इस नेज पर नहीं पहुंचे कि अवाम को इतना यानी आप समझें कि एतमाद इंसाफ से उठ जाए कि उनको पहले ही पता हो कि ये फैसले क्या होने हैं। अब एक तरफ जो है वो इमरान खान की जो केस का फैसला है 190 मिलियन पाउंड वो महफूज हुआ है और महफूज करने के बाद एक तारीख दी गई, उसके बाद मुज़ाकराती कमेटी की तश्कील पाई और फिर जो है उसको मजीद 6 जनवरी तक डिले किया गया। अब इसके अंदर जो टाउट हैं उन्होंने तो ये बताया कि दरअसल ये देखा जा रहा है कि अगर मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो इमरान खान को सजा होगी, जबकि इस मामले के लिए तहरीक इंसाफ पहले से ही तैयारियां किए बैठी है। उनको तवक्को यही है कि इसके अंदर सजा सुनाई जाएगी। इसमें ज्यादा डिफेंस भी पेश नहीं किया गया। पहले जो जजेस हैं उन्होंने जिस तरह इंसाफ का कत्लेआम किया है वो सारी पाकिस्तानी कौम के सामने है। इमरान खान पर तकरीबन 200 के करीब मुकदमात बनाए गए और सब केसेस जो है इसी नोयत के नजर आ रहे हैं। लेकिन अब जो है इसके अंदर कोशिश ये हो रही है मुबैना तौर पर कि यहाँ पे जो है वो किसी तरीके से जो है वो नए जजेस की तैनाती हो जाए और उसके बाद जो है वो मामलात को आगे बढ़ाया जाए। चूंकि महीना, 1.5 महीना, 2 महीने अपील जो होती है हाई कोर्ट के अंदर फिक्स करने पर टाइम लग जाता है और इस टाइम गेनिंग के दौरान ही जो सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं, आपको इल्म है कि वहां पे जो 6 जजेस हैं 8 में से वो बड़े आइन पसंद जजेस हैं, वो वही जजेस हैं जिन्होंने खत लिखा था। 26वीं आईनी तरमीम के तहत अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर नए जजेस की तैनाती होगी और नए जज वही होंगे जिस तरह आप समझते हैं कि एक अपना बेंच बना के अगर वो बैठ जाएं और ऊपर आमर फारूक मर्जी का बेंच बनाएंगे और उसके जरिए से जो है वो जो एक आप समझें कि सारी चीज खुलेगी तो इमरान खान को ताकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी रिलीफ ना मिल सके। अब इसके अंदर जो है इस वक्त कहा जा रहा है कि इस सारे मामले के अंदर जिन जजेस की तैनाती की बात हुई है, सईद बलोच है, सहाफी हैं, वो लिखते हैं क्या इमरान खान के खिलाफ अलकादर ट्रस्ट केस का फैसला सिर्फ इस डर से मुअख्खर किया जा रहा है कि पहले देख लें जुडिशल कमीशन इजलास में मनपसंद जजेस की तैनाती की मंजूरी मिलती है या नहीं, क्योंकि जुडिशल कमीशन इजलास में हमायूं दिलावर, शाहरुख अर्जमंद और आजम खान जैसे कमजोर जजों के नामों की मंजूरी में चीफ जस्टिस जिया अफरीदी, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब की जानब से शदीद मज़ामत का डर मौजूद है। अगर उनकी जानब से सख्त ऑब्जर्वेशन आ जाती है तो इन 3 जजों की तैनाती का अमल खटाई में पड़ सकता है, जिससे इस्लामाबाद हाईकोर्ट में टेरियान वाइट केस की तरह अलकादर ट्रस्ट केस को मैनेज करना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए शायद फिर फैसला हुआ है कि पहले जजों के नामों की मंजूरी होने दें, इंतजार कर लेते हैं। वैसे भी जुडिशल कमीशन में हुकूमती प्लस एस्टैब्लिशमेंट के अरकान की तादाद बहुत ज्यादा है। तो अब इसके अंदर आपको इल्म है कि जो जजेस हैं जुडिशरी को जिस तरह इस अरसे के अंदर मैनेज किया गया ये बड़ा ही अफसोसनाक है और ये फैसला अब 6 नवंबर को जो इस वक्त जनवरी है उसके अंदर भी नजर आ रहा है कि शायद जज साहब छुट्टी पे होंगे, जो महफूज फैसला है वो ना सुनाया जा सके और अगर बफर्ज महाल ये फैसला सुना भी दिया जाए
تو پھر بھی اتنے میں جو ہے وہ مہینہ ڈیڑھ مہینہ لگے گا اپیل اسلام آباد ہائی کورٹ میں جانے کے لیے، اور وہاں پہ جو بینچ کی تشکیل ہوگی، وہ بینچ فکسنگ جس کو بولتے ہیں، اگر وہ کرنے میں حکومت اسٹیبلشمنٹ کامیاب ہو جاتے ہیں تو عمران خان کو وہاں بھی جو سزا ہے وہ برقرار رکھی جائے گی، اور معاملہ پھر الٹیمیٹلی سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے گا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی اتنے میں مزید جو ججز ہیں ان کا اضافہ کر لیا جائے گا، ٹوٹل 34 ججز نئے تعینات ہو رہے ہیں، اور اس کے اندر جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز ہیں وہ بھی تعینات ہوں گے، وہاں بھی جو بیلنس ہے وہ اپنے حق میں کر لیا جائے گا، تاکہ ہم جو چاہیں عمران خان کے بارے میں وہ کیا جا سکے۔ تو یہ ایک طرف پریشر ٹیکٹس یوز ہو رہے ہیں، دوسری طرف مذاکرات کی رام کہانی بھی چل رہی ہے۔ مذاکرات کامیاب ہوتے ہوئے بغیر دکھائی نہیں دے رہے، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ نہ عمران خان پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہے، اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ کوئی ایسا تاثر دینا چاہتی ہے کہ ان کی جو 76 سالہ بادشاہت ہے اس کے بارے میں یہ تاثر ہو کہ عوام کے سامنے انہوں نے ہار مان لی ہے۔ اب اسی وجہ سے یہ معاملات جو ہے بغیر کھٹائی کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ اچھا، دوسری طرف جو ہے آپ دیکھیے انٹرنیٹ کی بندش سے 1.34 ارب ڈالر کے قریب لاس ہوا ہے، اور اس کو اگر آپ خربوں میں تقسیم کریں تو یہ تقریباً 200 آپ سمجھیں کہ 300 ارب روپے کا نقصان صرف تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کو خاموش کرنے کے لیے یہ نقصان کیا گیا ہے، جو انتہائی اس وقت جو ہے وہ ایک افسوسناک اس کو قرار دیا جا سکتا ہے۔ ایک عجیب معاملہ جو ہے وہ اس وقت چل رہا ہے۔ اچھا، دوسری طرف جو ہے وہ آئینی بینچ کے سربراہ ہیں جسٹس امین الدین خان، ان کی جو اس کو چیلنج کیا گیا تھا جج کے طور پر تقرری کو، اور اس میں جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کی جو تقرری ہے اس کو بھی چیلنج کیا گیا تھا، لیکن وہ تو گھر جا چکے ہیں، اور اب جو وہ جج جسٹس وقار سیٹھ، ان کی طرف سے یہ چیلنج کیا گیا تھا، ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر اس پر باقاعدہ ایک بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے کہ جس شخص کو اب آئینی بینچ کا سربراہ بنایا گیا ہے یہ تو سپریم کورٹ کا جج بننے کی اہلیت بھی نہیں رکھتا تھا، اور اس کو جو ہے وہ اب اس کی ان چیمبر جو سماعت ہے وہ مقرر کر لی گئی ہے۔ جسٹس مندوخیل یہاں پہ اس ان چیمبر سماعت کی جو ہے وہ سماعت کریں گے اس کیس کی، اور اس وجہ سے یہ انتہائی عام معاملہ ہے کہ رجسٹرار آفس نے یہ اعتراضات عائد کیے تھے۔ ان چیمبر اپیل سماعت کے لیے یہ مقرر ہو گئی ہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل 6 جنوری کو چیمبر میں اپیل پر سماعت کریں گے۔ سابق چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ وقار سیٹھ مرحوم نے آؤٹ آف ٹرن تعیناتی یہ چیلنج کی تھی۔ اگرچہ یہ خبر ان پر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، لیکن جسٹس مندوخیل آپ دیکھیں وہ بھی ایک کمزور جج ہیں، اور پھر وہ اسی آئینی بینچ کا حصہ بھی ہیں، تو ایسے لگتا ہے کہ شاید امین الدین خان کے لیے وقتی مشکل ضرور ہے کہ ان کے جج کی حیثیت پر سوال اٹھایا گیا، آؤٹ آف ٹرن ان کو پروموٹ کیا گیا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، لیکن فیصلہ شاید ان کے خلاف نہ آئے۔ لیکن آج سب سے بڑا جو افسوسناک جو ہے وہ پہلو سامنے آیا ہے، اور اس سے ایک اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان کی جو سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے ان کو اپنے اصل کام پر فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ اس وقت آپ دیکھیے ایک معاہدہ ہوا پارا چنار کے اندر دونوں فریقین کے درمیان، اہل تشیع اور اہل سنت جو کمیونٹی ہے، اور اس کے بعد وہاں سے آج قافلہ چلا ہے تقریباً 75 گاڑیوں کا، اور پھر اس پر جو ہے وہ ڈپٹی حملہ ہوا ہے دہشت گردوں کی طرف سے، خارجیوں کی طرف سے، اور اس کے اندر جو ہے وہ اب راجہ ناصر عباس نے پورا وہ کیس رکھ دیا ہے، اور انہوں نے بتایا کہ خیبر پختونخوا کے بدقسمت ضلع کرم میں ایک بار پھر دہشت گردوں نے سنی اور شیعہ عمائدین کے درمیان کیے گئے امن معاہدے پر حملہ کیا ہے، جس کی ہم سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر کرم جاوید اللہ مسعود، انتظامیہ کے دیگر افسران اور سیکورٹی اہلکار جو امن معاہدے پر عمل درآمد یقینی بنانے اور غذائی اجناس کے قافلے کے راستے کا جائزہ لینے پہنچے تھے، پھر دہشت گردوں کی فائرنگ قابل افسوس اور قابل مذمت ہے۔ زخمی اہلکار بھی اس کے اندر ہوئے ہیں۔ 87 دن کے طویل انتظار کے بعد یہ غذائی جو اشیاء پر مشتمل ایک کھیپ وہ وہاں پہ پہنچائی جا رہی تھی، لیکن اس قافلے پر حملہ کر دیا گیا، اور اب ڈپٹی کمشنر کو بھی گولیاں لگی ہیں۔ اس کے علاوہ 6 اہلکار مزید زخمی ہوئے ہیں، اور اب یہ جو ٹرکوں کا قافلہ ہے یہ دوبارہ واپسی کی طرف جو ہے وہ گامزن ہے۔ تو آپ دیکھیے 87 دنوں سے ایک علاقہ نو گو ایریا بنا ہوا ہے، تو یہ پاکستان کے سیکیورٹی اداروں کے لیے یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ انسانی المیہ وہاں پہ جنم لے چکا ہے، بچے جو ہے
وہ غذائی قلت کا شکار ہے، پھر خاص طور پر ان کی اموات بھی ہوئی ہیں، رپورٹ بھی صحیح طریقے سے حقائق نہیں ہو رہا ہے۔ امن معاہدہ ہونے کے باوجود یہ جو بربریت ہے، فسطائیت ہے، ضرورت اس امر کی تھی کہ تمام جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ہماری سیکورٹی ایجنسیز پاکستان کے اندر، جو یہ سیاسی غیر یقینی ہے، یہ معاملات کلیئر ہوتے، مذاکرات کامیاب ہوتے، جس کا جو کام ہے وہ کام اگر وہ کرنے لگ جائے تو پھر ملک کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ لیکن یہ ایک افسوسناک حملہ ہوا ہے اور اس کے بعد دوبارہ یہ جو ٹریفک ہے واپسی کی طرف، پشاور کی طرف یہ روانہ ہو گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستانیوں کے حال پر رحم کرے اور جو ڈیوٹی ہے وہ سب اپنی اپنی جو ہے وہ سر انجام دیں۔ پاکستان زندہ باد۔